صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد عرش کی عقل دل تنگ ہے چرخ میں آسمان ہے سمجھ میں آئے جھوم کر کہیں سبحان اللہ میں آپ کے حساب کتاب کا بھی کلام پیش کروں گا لیکن کیونکہ اعلیٰ حضرت کا کلام جب تک محفل میں نہ پڑھا جائے میں سمجھتا ہوں محفل پوری نہیں ہوتی اور ہماری تو عادت ہے کہ بزرگوں کے کلام پہلے پیش کیے جائیں عرش کی عقل دل تنگ ہے چرخ میں آسمان ہے جانے مراد اب کدھر جانے مراد اب کدھر ہائے تیرا مکان ہے صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی محمد اعلیٰ حضرت بارگاہ رسالت میں حاضر ہیں اور اعلیٰ حضرت کو میرے آقا نے ظاہری طور پر اپنی زیارت سے سرفراز اعلیٰ حضرت کا عشق دیکھیے فرماتے ہیں پیش نظر وہ نوبہار سجدے کو دل ہے بے قرار اور جھوم کر گئے سبحان اللہ پیش نظر وہ نوبہار سجدے کو دل ہے بے قرار روکیے سر تو روکیے روکیے سر تو روکیے ہاں یہی امتحان ہے صلی علی نبینا بولو صلی علی محمد صلی علی شفیعنا دن سرکار کے بچپن کا واقعہ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آرام فرماتے ہیں اور جب آپ کی بظاہر آنکھ شریف یعنی نیند ویسے تو اللہ کا نبی کبھی سوتا بھی سوتا بھی سوتا اس کی آنکھیں سوتی ہیں دل جاتی ہیں تو میرے آقا کے لبہائے مبارک سے جو آواز سونے کے وقت نکلتی ہے اسے اعلیٰ حضرت بیان بچپن میں میرے آقا آرام فرمایا کرتے تھے تو جو لبہائے مبارک دہن مبارک سے آواز شریف نکلتی تھی اس کا ذکر فرماتے ہیں سبحان اللہ گودے میں عالم شباب حال شباب کچھ نہ پوچھ گودے میں عالم شباب حال شباب کچھ نہ پوچھ گلگون باز نور کی گلگون باز نور کی اور ہی کچھ اٹھان ہے صلی علی نبینا پڑھو صلی علی محمد اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں خوف نہ رکھ رضا ذرا کہ تو تو ہے عبد مصطفیٰ اور اعلیٰ حضرت نے حضرت کے لیے جو نام پسند فرمایا وہ عبد المصطفیٰ ہی پسند فرمایا مصطفیٰ کا بندہ مصطفیٰ کا غلام خوف نہ رکھ رضا ذرا تو ہے عبد مصطفیٰ خوف رضا ذرا تو ہے عبد مصطفیٰ تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہے جو مصطفیٰ
مصطفیٰ کا ہو گیا اس کے لیے امان ہے، ہم مصطفیٰ کے ہو گئے، ہم مصطفیٰ کے ہو گئے، اپنے لیے امان ہے۔ اسے بالکل فخر کے ساتھ پڑھیں، غلام مصطفیٰ ہیں گستاخوں سے دور رہنے والے لوگ، تو ہم الحمدللہ ہمارے لیے امان کب ہے؟ جب ہم غلامی رسول میں داخل ہو جائیں گے، ہے نا؟ تو اس کے لیے آپ حضرات بھی بلند آواز سے پڑھیں، ہم مصطفیٰ کے ہو گئے، بولو ہم مصطفیٰ کے ہو گئے، اپنے لیے امان ہے۔ صلی علی نبینا، صلی علی محمد، صلی علی شفیعنا، صلی علی محمد۔ اور جھوم کر کہیں سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دیکھیے اعلیٰ حضرت نے جو لکھ دیا وہ مقبول ہے، مقبول ہے، مقبول ہے۔ ہم جو لکھ رہے ہیں، لکھ رہے ہیں، وہ مقبول کروانے کے لیے لکھ رہے ہیں۔ اعلیٰ حضرت